دیکھیے خالی جامعہ میں نہیں بلکہ اور دوسرے مقامات پر بھی پروٹیسٹ ہو رہے ہیں, جیسے علی گڑھ یونیورسٹی میں, لکھنؤ میں, ندوہ کالج میں, اس کے علاوہ اور بھی مختلف مقامات پر, خود آسام میں بہت بھاری پیمانے پر اس پر پروٹیسٹ ہو رہے ہیں, اور کچھ لوگوں کو شکوک و شبہات اس سلسلے میں ہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ پروٹیسٹ جو ہے وہ تو پارٹ آف ڈیموکریسی ہے, تو خود مودی جی نے بھی کہا ہے کہ ڈسینٹ از دا پارٹ آف ڈیموکریسی, اختلاف کرنا یہ تو ڈیموکریسی کے جز ہے. اسی طرح سے ابھی سپریم کورٹ نے بھی آیا کہ بھائی پیسفل پروٹیسٹ کا ہر ایک کو حق حاصل ہے, ہمارے جو کانسٹیٹیوشن ہے اس نے بھی حق دیا ہے, لیکن وہ پروٹیسٹ بہرحال پیسفل ہونا چاہیے. دوسری کہ پولیس کو بھی صبر و سیم سے کام لینا ہوگا اس سلسلے میں کہ اسٹوڈنٹ جو ہیں وہ ظاہر ہے کہ کوئی بدماش نہیں, کوئی غنڈے نہیں ہیں کچھ, بلکہ وہ اپنے ایک مدعے کے لیے وہ اپنے آگے بڑھ رہے ہیں, تو اس پر بھی پولیس کو بہت سیم سے کام لینا ہوگا تاکہ کچھ ایسی بات پیدا نہ ہو کہ حالات بگڑے, خراب ہو جائیں, کیونکہ شکایتیں کچھ مل رہی ہیں. تو لہٰذا دونوں طرف سے ہم کہیں گے صبر سے کام لیا جائے, پروٹیسٹ اگر ہو تو پیسفل ہو, بالکل کسی کو نقصان نہ پہنچے. اسی طرح سے پولیس بھی بہت زیادہ سیم سے کام لے, صبر سے کام لے کے کسی پر زیادتی نہ ہو, کسی پر ظلم نہ ہو, کسی کا حق پامال نہ ہو. آپ یاد رکھیں کہ ہمیشہ اپنے بچوں جوانوں سے کہنا چاہتے ہیں کہ ہمیشہ صبر کے ذریعے سے کامیابی ملتی ہے. مجھ سے زیادہ مولویوں میں مجھ سے زیادہ پروٹیسٹ کسی نے آج تک دنیا میں کیے ہی نہیں ہیں. 35 سال سے میرے پروٹیسٹ ہو رہے ہیں جس میں لاٹھیاں بھی ہم نے کھائیں, گولیاں بھی پر چلیں, لیکن کبھی بھی صبر اور پیشنس کے دامن ہاتھ سے ہم نے نہیں چھوڑا. اسی وجہ سے کامیابی ہم کو ملی. آخر میں حکومت کو جھکنا پڑا اور ہمیں ہماری بات ان کو ماننا پڑی, لہٰذا ہم بچوں سے یہی کہیں گے, جوانوں سے یہی کہیں گے کہ پورا صبر سے پیشنس سے کام لیں اور یہ نہ سمجھیں کہ ہم لوگ خاموش بیٹھے ہوئے ہیں اور صرف تماشا دیکھ رہے ہیں. نہیں, ہمیں بڑے جو قانونی ہمارے ماہرین ہیں ان سے ہم بات بھی کر رہے ہیں کہ یہ جو آ رہا جو بل پاس ہوا یا جو بل آگے آنے والا ہے, این آر سی جو کہلاتا ہے کہ جس کے اندر سب کو باہر والوں کو کیسے نکالنے کی بات کی جا رہی ہے, تو اس کو بھی دیکھا جائے گا کہ آخر اس میں کیا کیا کمیاں ہیں اور اس میں مسلمانوں کو کیا نقصان پہنچ سکتا ہے. اس پہ ہماری بات چیت چل رہی ہے, تو اس لہٰذا ہم چاہیں گے کہ وہ بہت ہی پیشنس سے ہمارے بچے کام لیں, بہت زیادہ صبر سے کام لیں, اور ہم لوگ ان کے ساتھ ساتھ ہیں, ہر طرح سے ان کے ساتھ ہیں. خود میرا پاس جو آئیڈینٹی لیٹر ہے جو ملا ہے, اس کو کیا کہتے ہیں الیکشن کا جو کارڈ ہوتا ہے, اور اس میں میرا بھی نام غلط ہے, میرے باپ کا نام بھی غلط ہے اور میرے محلے کا نام بھی غلط ہے, تو اگر ڈٹیشن کیمپ ہوئے تو سب سے پہلے تو مجھے ہی کو جانا پڑ جائے گا وہاں پر. تو یہ نہ سمجھے کہ ہم لوگ جو ہیں وہ ان کے ساتھ نہیں ہیں, تو لہٰذا بھرپور طریقے سے ہم ساتھ ہیں, لیکن یہ کہ بہت سیم بہت صبر سے ان کو کام لینا ہوگا.